अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। कैसे हैं आप सब? और इंशाल्लाह आप ठीक ठाक होंगे। और जो है ना, आज हम बात कर रहे हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में और हज़रत मूसा के एक सवाल के बारे में जो आप रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह पाक से किया था। तो पहले हम मुख्तसरन बात करेंगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में। आप सब जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है ना, वो अल्लाह पाक के पैगंबर थे और ये बहुत लाडले और चहेते पैगंबर। और जो आपको इसका वाक़या आपने पूरा सुना होगा कि और सूरत की अल-क़सस जो है सूरा कुरान पाक की अल-क़सस सूरा में इस पूरे वाक़े को बयान किया गया है। फ़िरौन के ज़माने में बनी इसराइल को बहुत ही कमतर जाना जाता था और जो है ना, उन्हें बहुत दबा के और बहुत ही बुरी कंडीशन में जो है रखा गया था। मिस्र के जो कतबी थे उनको बेहतर समझा जाता था, उनकी इज्जत की जाती थी, लेकिन बनी इसराइल को जो है ना, बहुत ही ज़्यादा दिक्कतों का सामना था और उन्हें बहुत ही बदतर दर्जे में रखा गया था। और फिर जो है अल्लाह ताला ने उनको बनी इसराइल को बशारत दी कि अनकरीब जल्द जो है ना आप इससे निकल जाएंगे। और बशारत भी उनको इस तरह मालूम हुई कि फ़िरौन ने ख्वाब देखा कि बैतुल मुक़द्दस से एक आग उठी और उस आग ने जो है ना, वो जो कतबी थे मिस्र के उनके घरों को जलाना शुरू कर दिया और बनी इसराइल के घर जो थे ना, वो महफूज रहे। तो दूसरी सुबह उसने काहनों को जमा किया और उनसे पूछा कि ये क्या मामला है। तो काहनों ने कहा, जो उस वक्त के उलमा माने जाते थे, तो उन्होंने कहा कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो तुम्हारी तबाही का बायस बनेगा। ये सुनकर फ़िरौन ने हुक्म सादिर किया कि बनी इसराइल में इस साल पैदा होने वाले तमाम नर बच्चे यानी लड़के जो है ना, उनका कत्ल कर दिया जाएगा और जो लड़कियां हैं वो छोड़ दी जाएंगी। और उसने दाइयों को हुक्म दे दिया कि वो निगरानी रखें कि कौन सी औरत जो है ना वो हामला है और पैदाइश के वक्त बच्चे को मार दिया जाए और बच्ची छोड़ दी जाए। हज़रत मूसा की वालदा जो है वो उस वक्त प्रेग्नेंट थी, माँ बनने के इब्तदाई दौर से गुजर रही थी। उन्होंने जब ये हुक्म सुना तो उन्होंने खुद को छुपाना शुरू किया और उन्होंने किसी को नहीं मालूम होने दिया कि वो हामला है। और 9 माह वो तकरीबन अपने आप को छुपाती ही रही, यहाँ तक कि वलादत का वक्त आ गया और इंतहाई करीबी लोगों के अलावा किसी को मालूम नहीं था कि जो है ना आप माँ बनने वाली हैं। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हो गई और हज़रत हारून तो उनसे पहले ही पैदा हो चुके थे। हज़रत मूसा जब पैदा हुए तो आप उनको छुप के दूध पिलाती। फिर अल्लाह पाक ने वही नाजिल की, यानी कि अलका किया उनके दिल में ये ख्याल पैदा किया कि जब बुरा वक्त आए, जब आपको बहुत खतरा महसूस हो, तो इसको दरिया में डाल देना। अब उनके दिल में अल्लाह ने ये गुमान डाल दिया था कि और वो तुम्हारी बेहतरी के लिए होगा और ये बच्चा वापस तुम्हें ही लुटाया जाएगा। तो फिर जनाब पकड़ धकड़ शुरू हुई और उन्होंने फ़िरौन के हरकारों ने घर घर तलाशी शुरू कर दी। तो माँ ने उसको बक्से में डाला और दरिया में बहा दिया और अपनी बेटी से कहा कि साथ साथ दरिया के किनारे चलती जाओ, तो देखो तो इस बच्चे का अंजाम क्या होता है। बच्चा जो है वो दरिया के बहाव के साथ बह रहा था और बहन जो है वो दूर से निगरानी कर रही थी। बच्चा जो है ना बहता आके लग गया फ़िरौन के महल के साथ और उसके ही हरकारों ने देख लिया और उन्होंने उस संदूक को निकाला और जो है फ़िरौन की जो बीवी थी, उन्होंने हज़रत आसिया ने कहा कि ये बच्चा जो है ये तो मैं पालूंगी।
اور یوں فرعون کے گھر میں ہی انہوں نے پلنا تھا. یہ تقدیر تھی، یہ اللہ کا حکم تھا. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے نا اس کے لیے اس نے عورتیں بلانا شروع کر دی کہ وہ دودھ پلانے کے لیے. لیکن حضرت موسیٰ کو اللہ نے منع کر دیا تھا کہ کسی کا دودھ تم نے پینا نہیں ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کسی عورت کا دودھ منہ کو لگانے کو تیار نہیں تھے. اور آخر کار انہیں باہر منادی کرانی پڑی کہ ہے کوئی عورت جو اس کو دودھ پلا سکے. تو حضرت فرعون کی جو سسٹر تھی اس نے ان ہرکاروں سے کہا کہ غریب عورت ہے جو اس کو دودھ پلائے گی اور یہ اس کا ضرور پی لے گا. تو انہوں نے کہا کہ تمہیں کیسے پتا؟ اس نے کہا وہ بہت غریب ہے، وہ انعام و کرام کے چکر میں جب اس کو بہت پیار کرے گی تو یہ ضرور اس کا دودھ پی لے گا. تو جناب بچے کے لیے وہاں بھیجا گیا اور بچے نے جیسے ہی ماں کی چھاتی سے لگے آپ نے دودھ پینا شروع کر دیا. تو حضرت آسیہ نے کہا کہ آپ جو ہے نا محل میں آ جائیں جب تک کہ بچہ دودھ پیتا ہے. لیکن ان کی والدہ نے کیا انکار. انہوں نے کہا میں مطلب اپنے گھر بار والوں کو چھوڑ کر کس طرح جو ہے محل میں شفٹ ہو سکتی ہوں. تو یوں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کی والدہ کی طرف لوٹا دیا گیا پرورش کے لیے. اور حضرت موسیٰ جو تھے وہ اپنی ماں کا دودھ پیتے رہے اور پل گئے. اور جب بڑے ہوئے تو انکشاف ہوا کہ یہ وہی نبی ہیں اور یہ وہی بچہ ہے جو تباہی لانے والا ہے کتبیوں کے لیے. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت ہی اللہ کے لاڈلے پیغمبروں میں سے تھے. اور انہوں نے فرمائش کی اللہ پاک سے کہ وہ جو ہے نا اللہ کو دیکھنا چاہتے ہیں. اور اللہ نے صرف ایک اپنی تجلی ہی ڈالی تھی کہ برداشت نہ کر سکے اور بے ہوش ہو گئے. اور وہ جو جس پہاڑ پہ تھے وہ پورا کا پورا سرمے کی طرح سیاہ ہو گیا جہاں آج بھی جو ہے نا لوگ جاتے ہیں. اور اب میں آ رہی ہوں اپنے اگلے جو ہے نا مرحلے کی طرف کہ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لاڈ میں اللہ سے پوچھا کہ اے اللہ پاک کوئی ہے جو مجھ سے بھی زیادہ آپ کو پسند ہے، کوئی مجھ سے بھی زیادہ لاڈلا ہے؟ تو اللہ پاک نے فرمایا انہوں نے کہا کہ کوئی مجھ سے بھی زیادہ آپ کے قریب ہے. تو اللہ پاک نے کہا کہ سب سے آخر میں ایک نبی آئیں گے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور اس نبی کی جو ہے نا ایک امت ہوگی اور اس امت کے اوپر روزے فرض ہوں گے. اور جب وہ امت جو ہے نا روزہ رکھے گی اور شام کو اپنے خشک حضرت موسیٰ نے پوچھا کہ مجھ سے بھی زیادہ قریب اللہ پاک سے کہ آپ کے کوئی ہے؟ تو اللہ پاک نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایسی امت آئے گی کہ جو روزہ رکھے گی اور جب وہ اپنے خشک ہونٹوں سوکھی زبان کے ساتھ افطار کرے گی تو وہ مجھے آپ سے بہت زیادہ قریب ہوگی. کیونکہ تیرے اور میرے، اللہ پاک نے حضرت موسیٰ سے فرمایا تیرے اور میرے درمیان 70 پردوں کا فاصلہ ہوتا ہے. لیکن یہ امت جب روزہ افطار کرے گی تو اس کے اور میرے درمیان ایک بھی پردے کا فاصلہ نہیں ہوگا. اور میں اس وقت ان کی تمام دعائیں قبول کروں گا. تو یہ کتنی بڑی جو ہے نا اللہ پاک کی رحمت اور کتنی بڑی عنایت. وہ تو اللہ کے پیغمبر تھے اور ہم ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں، عام لوگ ہیں. اور اللہ نے ہمیں حضرت موسیٰ سے بھی زیادہ قریب رکھتا ہے اس وقت جب ہم روزے دار ہوتے ہیں، اس وقت جب ہمارے گلے جو ہیں ہم وہ خشک ہوتے ہیں پانی کی طلب میں، اور ہمارے ہونٹ جو ہے نا وہ سوکھے ہوتے ہیں اور ہمارے سامنے افطار کا سامان پڑا ہوتا ہے لیکن ہم جو ہیں وہ نہیں اٹھاتے اس وقت تک جب تک کہ ہم سن نہیں لیتے صدا اللہ اکبر کی. جب تک ہم الارم کی آواز نہیں سنتے، ہمیں کوئی کتنی ہی عزیز چیز کیوں نہ ہو، ہم نہیں کھاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس کا کتنا بہترین اجر ہمیں دنیا میں بھی دے رہا ہے کہ ہمیں وہ بتا رہا ہے کہ تم
حضرت موسیٰ سے بھی زیادہ میرے سے قریب ہو، اور اللہ پاک اس کا اجر انشاءاللہ ہمارے مرنے کے بعد جو ہے وہ یہ اللہ کے لیے ہی روزہ ہے، اور اللہ ہی نے اس کا اجر جو ہے ہمیں دینا ہے، اور وہ کیا ہی بہترین اجر ہوگا جو اللہ پاک ہمیں عطا فرمائے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں رکھا کیجیے یاد، اور نئے دیکھنے والے میرے چینل کو کرتے رہیں سبسکرائب۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔